आशिक ज़हर पियाक वेहु ॾिसी वेसन घणो, कड़े ऐं कातिल जा हमेशा हेराक, लॻी लऊ लतीफ़ चए फना कया फिराक, तोड़े चिकन चाक तब आह नसलिन आम की। मोहतरम साथियों, हक मौजूद हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह उनके अशार की उर्दू में तशरी इस सिलसिले का मैंने एक शेर अर्ज़ रखा है। हज़रत भिटाई गोट रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आशिक ज़हर पियाक। आप फरमाते हैं कि जो आशिक इलाही हैं, जो सूफ़ी हैं, जो आशिक हैं, वो हमेशा नफ्स की मुखालफत करते हैं, उसके आदी होते हैं, नफ्स की मुखालफत के आदी होते हैं, नफ्स की मुआफ़क़त के आदी नहीं होते। वेहु ॾिसी वेसन घणो, जिस चीज़ में तकलीफ़ होती है उसमें वो कोशिश ज़्यादा करते हैं। यानी जो आशिक इलाही हैं, जो आशिक हैं, वो सुख के मुतलाशी नहीं होते, वो सुख को तलाश नहीं करते, वो आसाइश को तलाश नहीं करते, वो सुकून को तलाश नहीं करते, वो ज़िंदगी को कंफर्टेबल बनाने की कोशिश नहीं करते, वो अपनी ज़िंदगी को कठिन गुजारने की आदत डालते हैं, सुख की आदत नहीं डालते, सुकून की आदत नहीं डालते। वो ऐसा नहीं कहते कि हमारी ज़िंदगी रिलैक्स गुजरे, ऐसी नहीं कहते, ऐसा नहीं करते। वो तकलीफ़ की ज़िंदगी को तलाश करते हैं और उसका अपने आप को आदी बनाते हैं। वेहु ॾिसी वेसन घणो, यानी जिस चीज़ में तकलीफ़ होती है नफ्स को, उसमें वो आगे बढ़ते हैं ताकि इस नफ्स को तकलीफ़ हो। वैसे एक तसव्वुफ़ का उसूल है कि जिस चीज़ में जितना आराम होगा तो उतनी रूहानियत कम होगी। तो इसलिए जो सूफ़ी हज़रात होते हैं ना, वो अपनी जो आदत बना लेते हैं, नफ्स की मुखालफत वाली आदत बनाते हैं। वो अपने आप को इस नफ्स की मुखालफत का आदी बना देते हैं, सुख को तलाश नहीं करते, मुश्किल को तलाश करते हैं। जिस चीज़ में मुश्किल नज़र आती है नफ्स को, उसमें आगे बढ़ते हैं। आगे फरमाते हैं, कड़े हैं कातिल जा हमेशा हिराक, यानी जो चीज़ नफ्स पर दुश्वार गुज़रती है हमेशा उस चीज़ के आदी बनते हैं। यानी जो काम नफ्स पर गिरां गुज़रते हैं, अपने आप को उस चीज़ का आदी बना देते हैं। ऐसा ना हो कि जिस चीज़ में नफ्स को आराम आए, जिसमें नफ्स को सुकून मिले, नफ्स को आसाइश मिले, तो उसका अपने आप को आदी बनाएं। ऐसे नहीं है, ये सूफ़ी का काम नहीं है। सूफ़ी का काम है जिसमें नफ्स की मुखालफत हो, उस चीज़ का अपने आप को आदी बनाते हैं। हज़रत भिटाई गोट रहमतुल्लाह अलैह ने एक शेर फरमाया था। आपने फरमाया कि जेथो बैत भाई से आयतूँ आहीन, यानी जिनको तुम मेरे शेर समझ रहे हो ना, वो कुरान मजीद की आयत का तर्जुमा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, वनहन नफ्सा अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत फ़हियल मावा। जिसने नफ्स की ख्वाहिश की मुखालफत की, उसका ठिकाना जन्नत है। जन्नत से मुराद वो जगह जहाँ कोई खौफ भी ना हो, जहाँ कोई गम भी ना हो, जहाँ कोई परेशानी भी ना हो, सिर्फ़ और सिर्फ सुकून हो। तो बुज़ुर्गान दीन जो होते हैं, जो आशिक इलाही होते हैं, जो तालिब हक़ होते हैं, तालिब राह हक़ होते हैं, वो सुकून के मुतलाशी नहीं होते। वो हमेशा नफ्स की मुखालफत की चीज़ जो भी काम है उसके आदी होते हैं। आगे फरमाते हैं कि तोड़े चिकन चाक तपिया नसलिन आमसी। आप फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से उनको जो भी तकलीफ़ मिलती है ना, तो उसकी शिकायत लोगों से नहीं करते। ये भी एक आयत की तशरीह है। अल्लाह ताला ने फरमाया, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुए व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समराति वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन फ़क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिमुस सलवातु व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। एक दो अल्फाज आगे पीछे हो सकता है हो गए हों।
اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اپنے خاص بندوں کو جانی تکلیف دے کر آزماتا ہوں، مالی تکلیف دے کر آزماتا ہوں، اولاد میں آزماتا ہوں، وسائل میں آزماتا ہوں، اس کی جو آمدنی کے ذرائع ہیں ان میں آزماتا ہوں۔ جب ہر حال میں وہ کہے کہ ہر چیز اللہ کی طرف سے ہے، تو اے نبی ایسوں کو بشارت دو کہ مجھ اللہ کی طرف سے ان کے لیے رحمتیں ہیں۔ تو حضرت بھٹائی گوٹ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی آزمائش ان کو ہوتی ہے نا، تو اس کی شکایت عوام سے نہیں کرتے، اس پر صبر کرتے ہیں۔ یہ صوفی کا مقام حضرت بھٹائی گوٹ رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ جو عاشق ہوتا ہے وہ سکھ کا متلاشی نہیں ہوتا، جو عاشق ہوتا ہے جو نفس کی مخالفت ہے اس کا اپنے آپ کو عادی بنا دیتا ہے، اور جس چیز میں اس کو نفس کی مخالفت لگتی ہے اس میں وہ آگے بڑھتا ہے، اور ان کے من میں جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی محبت کی ایک کیل سی لگی ہوتی ہے، میخ لگی ہوتی ہے۔ ان کو کوئی چیز وارا بھی نہیں کھاتی، ان کو زمانے کی چیز وارا نہیں کھاتی، صرف اللہ تعالیٰ کی محبت ہی وارا کھاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب ان کو کوئی آزمائش ہوتی ہے تو اس پر وہ صابرین ہوتے ہیں۔ حضرت پیران پیر غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ ہے کہ ایک دفعہ کوئی جہاز ان کی طرف آ رہا تھا مال کا، اور وہ مال صحیح نہیں نکلا، تو جو منشی تھا اس نے عرض کی کہ حضور جو ابھی جہاز آپ کی طرف آیا مال کا، تو وہ جو مال ہے وہ خراب نکلا، آپ کا اتنا نقصان ہوا۔ تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آسمان کی طرف رخ کر کے آپ نے فرمایا الحمدللہ۔ تو وہ جو منشی تھا تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، ان کا اپنا حال ہے، ہر حال میں خوش ہیں۔ کچھ عرصہ گزرا، پھر کوئی جہاز آیا مال کا اور اس میں بہت فائدہ ہوا، تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ عرض کرنے لگا کہ قبلہ یہ جو جہاز آپ کا مال کا آیا تو اس میں ہمیں وہ مال جلدی بک بھی گیا اور ہمیں اتنا منافع ہوا۔ تو سیم کنڈیشن، سیم ٹیمپریچر میں حضور غوث پاک نے اوپر منہ کر کے عرض کیا کہ الحمدللہ۔ تو اس شخص نے، منشی نے، یہ نوٹ کیا کہ دونوں کیفیتوں میں کوئی فرق نہیں تھا۔ تو اس نے معلوم کیا کہ قبلہ یہ کیا حال ہے کہ نقصان میں بھی آپ کی کیفیت وہی ہے اور نفع میں بھی آپ کی کیفیت وہی ہے۔ تو آپ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، یہ آیت پڑھ کے سنائی، اور خیرہ و شرہ من اللہ تعالیٰ والبعث بعد الموت، یہ آپ نے اس کو سمجھا کے فرمایا کہ ہر حال میں درویش کو خوش رہنا چاہیے۔ اگر کوئی چیز آپ کو فائدہ دیتی ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اگر کوئی چیز آپ کو نقصان دیتی ہے تو یہ چیز بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ تو اس لیے بندے کو ہر حال میں اپنے حال سے گرنا نہیں چاہیے، اپنے حال کا جو ٹیمپریچر ہے وہ ٹیمپریچر جو ہے نیچے بھی نہیں آنا چاہیے اور اوپر بھی نہیں ہونا چاہیے، اور کانفیڈنٹ بھی نہیں ہونا چاہیے، اور کانفیڈنٹ اس کا لوز بھی نہیں ہونا چاہیے، اس کو نارمل ہونا چاہیے۔ تو یہ حال جب جس کا ہو تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہوتی ہے۔ تو حضرت بھٹائی گوٹ رحمۃ اللہ علیہ نے وہی فرمایا کہ توڑے چکن چاک تب آہ نسلی نام سی، یعنی کتنی بھی تکلیف ہو نا تو وہ عوام کو شکایت نہیں کرتے کہ میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، حالانکہ وہ اس کی تکلیف دور بھی نہیں کر سکتا۔ فقیر کا یہ حال ہونا چاہیے۔ حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ ایک صوفی کا حال بیان فرماتے ہیں کہ صوفی وہ ہے کہ وہ سکھ کا متلاشی نہ ہو، خواہش کا متلاشی نہ ہو، نفسی جس میں مخالفت ہو اس کا اپنے آپ کو عادی بنا لے، اور جب اس کو تکلیف ہو تو اس کی شکایت نہ کرے۔ تو آخر میں دعا ہے اللہ رب العزت میں ایسے بزرگان دین کے فرمودات کو سمجھنے کی توفیق عطا۔